بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز، السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ آئی ہوپ آپ سب خیریت سے ہوں گے، خوش و ٹھیک ٹھاک ہوں گے. تو فرینڈز ویورز، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو اسی طرح خوش و خیریت سے رکھے، ہنستے مسکراتے زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہنستے مسکراتے زندگی بسر کرنا عطا کرے. تو فرینڈز، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل. آپ لوگوں کو ہمارے یوٹیوب چینل پر فیشن سے ریلیٹڈ بہت ہی منفی سے، بہت ہی زبردست سے، اسٹائلش سے، ڈیسنٹ سے، یونیک سے آئیڈیاز دکھائے جاتے ہیں، یونیک سی ویڈیوز دکھائی جاتی ہیں، کلیکشنز دکھائی جاتی ہیں جو ہمارے فرینڈز اور ہمارے ویورس کو پسند بھی آتی ہیں. تو ویورس فرینڈز، آج کا آئیڈیا، آج کی ویڈیو اور آج کی کلیکشن بھی آپ لوگوں کو پسند آ رہی ہوگی. آپ اس ویڈیو کو، اس کلیکشن اور اس آئیڈیا کو لاسٹ تک دیکھیے گا، بالکل بھی مس آؤٹ نہیں کیجیے گا. زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا تاکہ وہ بھی دیکھیں اور بتائیں ان لوگوں کو ہمارے آئیڈیاز کیسے لگے، ہماری ویڈیوز کیسی لگیں، کلیکشنز کیسی لگیں. اور مزید فیشن سے ریلیٹڈ آپ کس ٹائپ کی ویڈیوز، کلیکشنز اور آئیڈیاز دیکھنا چاہتے ہیں آپ ہمیں بتا سکتے ہیں، ہم انشاءاللہ آپ لوگوں کے لیے اسی ٹائپ کی ویڈیوز، کلیکشنز اور آئیڈیاز دکھائیں گے جس ٹائپ کے آئیڈیاز آپ لوگوں کو دیکھنا پسند ہو، آپ دیکھنا چاہیں. تو فرینڈز، لائک، کمنٹ اور شیئر کیجیے گا، ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئکن کو کلک کیجیے گا، اور فیشن سے ریلیٹڈ آئیڈیاز، ویڈیوز اور کلیکشنز کو دیکھتے رہیے گا، مس آؤٹ نہیں کیجیے گا. زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا تاکہ وہ بھی دیکھیں اور بتائیں ان لوگوں کو ہمارے آئیڈیاز کیسے لگے، ہماری ویڈیوز کیسے لگیں، ہماری کلیکشنز کیسے لگیں. اور مزید آپ فیشن سے ریلیٹڈ کس ٹائپ کی ویڈیوز، کلیکشنز اور آئیڈیاز دیکھنا چاہتے ہیں آپ ہمیں بتا سکتے ہیں، ہم انشاءاللہ آپ لوگوں کو اسی ٹائپ کے آئیڈیاز، ویڈیوز اور کلیکشنز دکھائیں گے جس ٹائپ کے آئیڈیاز آپ لوگوں کو دیکھنا پسند ہو، آپ دیکھنا چاہیں. تو فرینڈز، لائک، کامنٹ اور شیئر کیجیے گا، ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئکن کو کلک کیجیے گا. ہم آپ لوگوں کو فیشن سے ریلیٹڈ منفی سی، اسٹائلش سی اور یونیک سی ویڈیوز، کلیکشنز اور آئیڈیاز دکھاتے رہیں گے. جس بھی ٹائپ کی ویڈیوز، کلیکشنز اور آئیڈیاز آپ لوگوں کو دیکھنا پسند ہو، آپ دیکھنا چاہیں، آپ ہمیں بتا سکتے ہیں، ہم آپ لوگوں کے لیے اسی ٹائپ کی ویڈیوز، کلیکشنز اور آئیڈیاز دکھائیں گے جس ٹائپ کے آئیڈیاز، ویڈیوز اور کلیکشنز ہمارے فرینڈز اور ہمارے ویورز کو دیکھنا پسند ہو. تو ویورز فرینڈز، لائک، کامنٹ اور شیئر کیجیے گا، ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئکن کو کلک کیجیے گا، اور فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز، کلیکشنز اور آئیڈیاز کو دیکھتے رہیے گا، لائک، کامنٹ اور شیئر کیجیے گا، ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئکن کو کلک کیجیے گا، اور اسی طرح سے زبردست سی ویڈیوز، کلیکشنز اور آئیڈیاز کو دیکھتے رہیے گا، مس آؤٹ نہیں کیجیے گا. زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا تاکہ وہ بھی دیکھیں اور بتائیں ان لوگوں کو ہمارے آئیڈیاز کیسے لگے، ہماری ویڈیوز کیسی لگی، ہماری کلیکشنز کیسی لگی. اور مزید آپ کس